بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، روٹی کھاتے وقت چھوٹے چھوٹے لقمے کھاؤ، کبھی آپ کا ہاضمہ خراب نہیں ہوگا۔ حاملہ خواتین صبح کے وقت سلاد استعمال کریں، اس سے بچہ تندرست پیدا ہوتا ہے۔ ہری مرچ کھاؤ، جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ روٹی کو دودھ میں ڈبو کر کھاؤ، بہت ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ کسی بھی بیماری کے بعد غذا ہمیشہ کم کھائیں۔ غصے کی حالت میں کھانا کھانے سے بد ہضمی کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ پھٹکری باریک پیس کر ہونٹوں پر لگا لی جائے تو موٹے ہونٹ پتلے ہو جاتے ہیں۔ اروی ایسی سبزی ہے جو گردوں کی بیماری کو دور کرتی ہے۔ اگر آپ کا پیٹ مسلسل موٹاپے کی طرف بڑھ رہا ہے تو چینی، سفید چاول اور میدے سے بنی ہوئی اشیاء سے پرہیز کریں۔ پانچ پن کی بیماری ہو تو جو کا دلیا کھا لیا کریں۔ جن عورتوں کے بال جھڑنا نہیں رکتے، وہ سرسوں کے تیل میں سفید پیاز کا رس نکال کر بالوں میں لگائیں۔ ماہواری کا باقاعدگی سے نہ ہونا بانجھ پن کا سبب بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ماہواری میں خون کا کم آنا، درد کا زیادہ ہونا، ایسے مسائل کے حل کے لیے عورتوں کو دن میں ایک انجیر دودھ میں پکا کر کھانی چاہیے۔ یہ 5 باتیں یاد رکھو، آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ نیند سے اتنا بھی پیار نہ کرو کہ منزل خواب بن جائے۔ اجوا کھجور کھانے سے کینسر جیسی بیماری آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہے۔ ہارنے سے مت ڈرو، ہار وہ سبق ہے جو آپ کو بہترین انسان بنانے کا موقع دیتی ہے۔ ہر وقت جیتنے کا جذبہ ہونا چاہیے، کیونکہ تقدیر بدلے یا نہ بدلے مگر وقت ضرور بدلتا ہے۔ اگر اپنی منزل کو حاصل کرنا ہے تو اپنے کام کا طریقہ کار بدلو، ارادہ نہیں۔ یہ وقت تم پر تھوڑا مشکل ہوگا، لیکن آنے والی زندگی تمہاری خوشگوار ہوگی۔ جو بچے زیادہ روتے ہیں ان کے سر کی زیتون کے تیل سے مالش کریں، بچے روئیں گے نہیں۔ جو عورتیں کھڑے ہو کر کام کرنے کی عادی ہوں وہ جلدی بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ دن کے وقت پانی کم استعمال کرنے سے چہرہ خراب ہو جاتا ہے اور رنگ سانولا پڑ جاتا ہے۔ دن میں زیادہ وضو میں رہنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ جس عورت کا بدن پھول جائے، ایسی عورت کو روزانہ آدھا گھنٹہ چلنا چاہیے۔ زیادہ تیز چلنے والی عورت اور زیادہ تیزی سے کام کرنے والی عورتوں کے گھٹنے کمزور ہو جاتے ہیں۔ عصر کے بعد سونے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے اور بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ اگر خارش سے ہمیشہ کے لیے بچے رہنا چاہتے ہو تو بڑا گوشت استعمال نہ کرو۔ گیلے بالوں میں کنگھا کرنے سے گریز کرو، اس سے بال بہت جلدی کمزور ہو جاتے ہیں۔ شام کو ادرک کھانے سے ذہن تیز ہوتا ہے۔ شام کے وقت چاول کھانے سے پیٹ کی چربی تیزی سے بڑھتی ہے۔ اگر بال کالے کرنے ہیں تو انار کے رس سے بالوں کو دھو لیا کرو، بال کالے ہو جائیں گے۔ پھلوں کے زیادہ استعمال سے انسان ڈپریشن کے مرض سے محفوظ رہتا ہے۔ نہانے سے 10 منٹ قبل ناریل کے تیل سے چہرے کی مالش کریں، آپ کی جلد نرم و ملائم ہو جائے گی اور اچھی رہے گی۔ رات کا کھانا چھوڑ دینے سے عورت جلدی بوڑھی ہو جاتی ہے۔ ناظرین، روٹی کمانا بڑی بات نہیں ہے، بلکہ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر کھانا بڑی بات ہے۔ چائے کا استعمال جوڑوں کے درد کا باعث بنتا ہے۔ نہار منہ پودینے والا پانی پینے سے چہرے پر کبھی دانے یا چھائیاں نہیں نکلتی۔ جس کا گلا بیٹھ جائے وہ سونف کے دانے چوس لے، گلا اسی وقت کھل جائے گا۔ آملے کا مربع بالوں کو گرنے سے بچاتا ہے۔
ایک مرتبہ ہفتے میں پیشاب والی جگہ پر سرسوں کا تیل لگا لو، زندگی بھر بواسیر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے ہاتھوں کی جلد سیاہ پڑ جائے تو سونے سے پہلے لیموں کا رس لگا لیں۔ جوڑوں کی تکلیف اور درد سے نجات کے لیے مچھلی کھائیں۔ صبح کی سستی اور کاہلی سے بچنے کے لیے ادرک کا استعمال ضرور کریں۔ سوتے وقت کبھی ٹائٹ کپڑے پہن کر مت سوئیں، اس سے گیس یا قبض کا مسئلہ ہو سکتا ہے اور نوعمر بچے کی ہڈیاں بننا رک سکتی ہیں۔ موبائل کو اپنے پاس یا تکیے کے نیچے رکھ کر مت سوئیں۔ دمہ کی شکایت کی صورت میں پیاز کا استعمال بڑھا دینا چاہیے۔ کیا آپ جانتے ہیں روزانہ مسکراتے ہوئے 10 منٹ پیدل چل لینا ڈپریشن کو دور کرتا ہے؟ انجیر کے استعمال سے گال گلابی ہو جاتے ہیں، معدہ ٹھیک ہونے لگتا ہے اور جسم میں طاقت آتی ہے، کمزوری دور ہوتی ہے۔ کلونجی کا استعمال زندگی میں ضرور کرو، اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ یاد رکھیے، مردوں کے بانجھ پن کی بڑی وجہ نشہ اور سگریٹ نوشی وغیرہ ہے۔ نفسیات کا کہنا ہے جو بندہ زیادہ کھاتا ہے وہ پریشان سا رہتا ہے، جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ کر جاتا ہے وہ توجہ چاہتا ہے، جو زیادہ سوتا ہے وہ بہت اداس ہے۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس ملائیں اور روزانہ لگائیں، ہونٹوں کی سیاہی بھی دور ہو جائے گی اور ہونٹ بھی گلابی ہو جائیں گے۔ شہد کو 15 منٹ چہرے پر لگا کر چھوڑ دیں، یہ جھریوں کو آنے سے روکے گا۔ امرود کھانے سے ذہنی تناؤ میں کمی ہوتی ہے۔ اونچا بولنے والی عورت بے حیا ہوتی ہے، بڑے منہ والی عورت اس کے نخرے زیادہ ہوتے ہیں۔ چہرے پر کھیرا لگانے سے چہرے کی جھریوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ جو روزانہ اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے تلووں پر تیل لگا کر سوتے ہیں وہ کافی بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ بلغمی کھانسی کے لیے سفید نمک، ہلدی اور دیسی اجوائن 6 گرام لے کر توے پر ہلکا سا بھون لیں اور ایک چٹکی دن میں 2 مرتبہ نیم گرم پانی کے ہمراہ لیں۔ کچھ عرصے کے استعمال سے پرانی سے پرانی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ شوگر سے نجات کے لیے صبح خالی پیٹ 5 دانے کلونجی کے کھانے سے انشاءاللہ شوگر کا مرض ختم ہو جائے گا۔ سر میں درد اٹھے یا چکر آئیں تو فوراً تھوڑا سا سفید زیرہ منہ میں ڈال لو، درد ختم ہو جائے گا۔ آنکھوں اور کانوں پر زیتون کے تیل کی مالش کرو، نظر اور کان تیز ہو جائیں گے۔ کچی گاجر کھانے سے حسن پیدا ہوتا ہے۔ کھجور کھانے کے فوراً بعد پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ اسباگول کا استعمال معدے کی جلن اور تیزابیت سے بچاتا ہے۔ 3 ایسی طاقتور اور قوت پیدا کرنے والی سبزیاں جو مردوں کو ضرور کھانی چاہیے: ادرک، پالک اور شلجم۔ اگر ہمیشہ اپنی جوانی کو قائم رکھنا چاہتے ہو تو نہار منہ نیم گرم پانی میں کھجور کا دانہ بھگو کر منہ میں ڈال لیا کرو۔ بچے کی پیدائش کے بعد پیٹ لٹک جائے تو عورت کو بند گوبھی کھانا شروع کر دینی چاہیے۔ پیٹ بڑھ جانے کی صورت میں عورت ادرک زیادہ کھائے۔ لوگ ہاتھ آپ سے نہیں بلکہ آپ کی حیثیت سے ملاتے ہیں۔ دانت ایسی چیز ہے جو 2 مرتبہ بندے کو تحفے میں ملتی ہے اور تیسری مرتبہ خود خریدنی پڑتی ہے۔ عام انسان ایک دن میں 30,000 مرتبہ سانس لیتا ہے۔ جو سوتے ہوئے خراٹے لے اس کی عمر بڑی ہوتی ہے۔ پٹھوں کو طاقت اور قوت دینے کے لیے مہینے میں 3 بار بکری کے پائے کھا لیا کرو۔ نہار منہ ادرک اور لیموں کا رس پانی میں ملا کر پی لیا کرو۔ بڑھاپے میں بھی چہرہ جوان نظر آئے گا۔